استقبال کرتی ہے کمیٹی کے سبھی سدسیوں سے گزارش ہے بچوں کو پیچھے رکھیں اور چند لمحوں کے بعد آپ کا جلجلا حضرات کے سامنے پیسے خدمت ہونے والا ہے. سبھی حضرات سے گزارش ہے اس آپ کے جلجلے کو دل تھام کے دیکھیں اور ساتھ ہی ساتھ بچوں کا حوصلہ افزائی کرتے رہیں. کتنا لبوائے بھیڑ لگی ہے زمین پر آرام سے کتنا لبوائے بھیڑ لگی ہے زمین پر سیاسی ہے کائنات سمندر حکومت ہے کتنا لبوائے بھیڑ لگی ہے زمین پر سیاسی ہے کائنات سمندر حکومت ہے اور کس کی مزار سکتے سے سب کو اٹھا سکے کس کی مزار سکتے سے سب کو اٹھا سکے جب تک نبی کی پشت کے اوپر حسین ہے جب تک نبی کی پشت کے اوپر حسین ہے اور مسلمانوں کی روشنی ہے ہر کسی کے لیے مسلمان کی روشنی ہے ہر کسی کے لیے حسین درج ہے انسانی زندگی کے لیے اور حسین زندہ غلام حسین لاکھو ہے حسین زندہ غلام حسین لاکھو ہے یزید مر گیا دنیا میں ہر کسی کے لیے یزید مر گیا دنیا میں ہر کسی کے لیے اوپر نہ ڈالتا ہے